बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियोस आपको तसलसल के साथ मिलती रहें। नाज़रीन, फैसले कुछ हुए हैं, एलामिया कुछ जारी किया गया है। अंदर की कुछ खबरें अब सामने आई हैं। कल रात भी मैंने गुफ्तगू की थी कि जो एलामिया सामने आया है, अगर तो 8 फरवरी यही था तो इस पे तो फिर अवाम कारकुनान उस तरह से इत्मीनान का इजहार नहीं करेंगे। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर 8 फरवरी को यही सब कुछ करना था तो इसके ऊपर तो दबाव उस तरह से नहीं पड़ने वाला जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था। अब इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं। कल जो इजलास हुआ है, कुछ फैसले जो कि अंदर कमरे में कर लिए गए थे और कुछ फैसले जो कि सामने जो पब्लिक बैठी थी यानी कि पार्टी के टिकट होल्डर्स थे, वहां पर स्पीकर भी ऑन था, आवाज बाहर भी जा रही थी, वहां पर कुछ कहा गया लेकिन अंदर कमरों में कुछ और फैसले हुए हैं। इस पर बात करेंगे और डिटेल से बात करेंगे। सुहेल आफरीदी के बारे में कुछ खबरें आ रही हैं, क्या उन्होंने डील कर ली है, क्या वो अच्छे बच्चे बन गए, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा भी बहुत कुछ है जिस पर बात करेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट कल जो इजलास हुआ है, फैसले कुछ हुए हैं, एलामिया कुछ जारी किया गया है। अब ये सब कुछ क्यों हुआ है नज़ीर, अगर इसको सामने रखा जाए, अब जो चीज़ें अंदर से सामने आई हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर जो चीज़ें मैं आपके सामने रखने लगा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कल जो है अंदर फैसले जो किए गए हैं जो कि एलामिया से हट के हैं, वो फैसले क्या हैं? केपी हुकूमत ने केपी को बंद करने के बारे में गौर किया, लेकिन क्या केपी हुकूमत एज ए हुकूमत अपने सूबे को वफाक से अलहदा कर सकती है? अगर केपी हुकूमत अपने सूबे को वफाक से अलहदा करती है तो कानूनी तौर पर उनके लिए मुश्किलात हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो एमरजेंसी भी लग सकती है, गवर्नर राज भी लग सकता है। लेकिन जो केपी तंजीम है वो ऐसा कर सकती है कि सूबे को बंद कर दे, रास्ते बंद कर दे। तंजीमी सतह पर यह किया जा सकता है, लेकिन गवर्नमेंट लेवल के ऊपर यह नहीं किया जा सकता। अगर ऐसा किया जाएगा तो यकीनन गवर्नर राज को इमरजेंसी को दावत देना होगी, इसलिए कहा गया कि ये नहीं किया जाएगा। 8 फरवरी से पहले कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे फायदे की बजाय नुकसान हो। अब ये भी कल फैसला किया गया है, ये वो फैसला है जो कि एलामिया से हट के है, क्योंकि हम 2 महीनों से कह रहे हैं कि 8 फरवरी का एहतजाज होगा, और अगर हमने कुछ अब ऐसा कर दिया कि जिससे 8 फरवरी का एहतजाज ही ना हो सका तो फिर यकीनन जो इसका नुकसान होगा, इसलिए ऐसा कुछ नहीं किया जाएगा। यह भी फैसला किया गया है कि डी चौक का रुख नहीं करेंगे, इस्लामाबाद का रुख नहीं करेंगे, चूंकि इसके ऊपर इमरान खान भी कह चुके हैं कि यह नुकसानदेह है। जिस तरह गोलियां चली थी 26 नवंबर को, यकीनन उसके बाद बहुत नुकसान हुआ, खौफ भी मौजूद है, फिर साने मुरीद के भी हो चुका है। ये सारी वो चीज़ें जो हकायक हैं, हालात तो सही नहीं है, इसलिए ये फैसला किया गया कि डी चौक का रुख करना हो या इस्लामाबाद का, ये भी नहीं किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है खुद एहतसाबी। पार्टी के अंदर जो टिकट होल्डर्स हैं, एमपीएस हैं, एमएनएस हैं, उनको जिनके अंदर इमरान खान का जो हालत है इस वक्त उसका भी दर्द मौजूद नहीं है, तो फिर उनको पार्टी के अंदर रह के क्या करना है? उनको पार्टी की भी जरूरत नहीं है और शायद उनको भी पार्टी की फिर जरूरत नहीं है। यानी खुद एहतसाबी की जाएगी। वो लोग जो कि इमरान खान का दर्द नहीं रखते, उनके लिए अब कड़ा वक्त है जो कि शुरू होगा। लेकिन ये सब कुछ जो है 8 फरवरी के बाद शुरू होगा। 8 फरवरी तक इन सारी चीज़ों को रोका जाएगा, क्योंकि अब फैसला ये किया गया है कि अगर हम ऐसा कुछ करते हैं तो नुकसान होगा। अब हमने नुकसान नहीं उठाना। महमूद खान अचकज़ई इस बात में कोई भी शक नहीं है कि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, सियासी तौर पर तजर्बा रखते हैं, उन्हें मालूम है क्या चीज़ कब फायदा देगी, क्या चीज़ कब नुकसान देगी। सुहेल आफरीदी की खामोशी है, वो महमूद खान अचकज़ई के पीछे चल रहे हैं। ये जो फैसले किए गए, ये फैसले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका इंपैक्ट भी पड़ेगा। अगर पार्टी तोड़ फोड़ का शिकार होगी, कोई क्या बयान दे रहा है, कोई क्या बयान दे रहा है, तो फिर इस तरह से ताकत नहीं गेन की जाएगी। इत्तफाक की बरकत होगी, पार्टी के तमाम लोग एक पेज पर होंगे, एक बयानिए पर होंगे, तो यकीनन ये वो चीज़ है जो कि पार्टी को मजबूत करेगी। इसके ऊपर काम किया जाएगा। लेकिन कल का एलामिया जो है, मैंने कल रात आपके सामने रखा कि ये एलामिया जो दिया गया है ये सही नहीं लग रहा। जब तक इंफॉर्मेशन मुकम्मल तौर पर नहीं आती तो लग रहा होता है कि ये एलामिया कैसे दिया गया है। कल मैंने भी तशवीश का इजहार किया कि ये एलामिया तो ठीक नहीं दिया गया, लेकिन अब जो इंफॉर्मेशन सामने आई है उसकी बुनियाद के ऊपर जो एलामिया सामने रखा गया वो कुछ और है, और जो फैसले बैक एंड पे किए गए हैं वो फैसले कुछ और हैं। अब नाज़रीन, 8 फरवरी के बाद कुछ चीजें हैं, 3 चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है जिन पर काम किया जाएगा। सबसे पहली चीज है कि इमरान खान तक डॉक्टर की एक्सेस, इसे हर सूरत में पॉसिबल बनाना है, क्योंकि ये बात कंफर्म है कि इमरान खान की जो सेहत है उसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत के सीनियर लोग हैं, जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, वो तशवीश का इजहार करें कि इमरान खान की हालत सही नहीं है। इमरान खान की सिस्टर्स भी कह रही हैं कि इमरान खान की हालत सही नहीं है। इसलिए अब यह फैसला किया गया कि सबसे पहले 8 फरवरी के बाद इमरान खान तक डॉक्टर्स की एक्सेस को पॉसिबल बनाया जाएगा। पीटीआई के मीर जाफिर, मीर सादिक, जो कि पीटीआई के साथ मुखलिस नहीं है, सामने हैं, उन सब के बारे में, उन सब का जो है ऐलान लातल्की किया जाएगा उनसे।
ان سب کو جو ہے الگ کر دیا جائے گا۔ یہ اعلان ہوا ہے۔ اس کے بعد تحریک تحفظ یعنی پاکستان ہو سکتا ہے، یہ کنفرم خبر نہیں ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کہیں پر یہ سوچ موجود ہے، لیکن ابھی یہ کنفرم خبر نہیں ہے کہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی مین قیادت سے الگ ہو جائے۔ الگ ہونے کا مطلب اختلافات نہیں ہے، الگ ہونے کا مطلب یہ کہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان جو ہے خود سے وہ عمران خان کے کہنے کے اوپر ہی عمل کریں گے، یعنی کہ عمران خان کے نظریے کو ہی لے کر چلیں گے، جو کچھ عمران خان ان کو ذمہ داریاں سونپی ہیں وہ اسی پر عمل کریں گے، لیکن اپنی مرضی سے کریں گے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے پیچھے نہیں چل رہے ہوں گے، خود سے چل رہے ہوں گے، آزاد ہوں گے اپنی سوچ کے اندر، اپنے فیصلوں کے اندر، یہ سب کچھ بھی کریں گے، لیکن یہ کنفرم چیز نہیں ہے۔ یہ خبر تو ضرور ہے لیکن کنفرم خبر نہیں ہے۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ اب سہیل آفریدی اس وقت کہاں پر کھڑے ہیں، ان کے بارے میں اب کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ خبر یہ کہ معاملات طے پا گئے ہیں، وہ اچھا بچہ بن گیا ہے، اب کوئی مشکلات نہیں ہوں گی۔ یعنی سہیل آفریدی سے معاملات طے پا گئے ہیں، ایک اچھا بچہ بن گیا ہے اور اب کوئی مشکلات نہیں ہوں گی، ایک خبر تو یہ ہے۔ دوسری خبر یہ کہ سہیل آفریدی پر اب تنقید نہیں ہوگی، فیصلہ ہو گیا، یعنی دوسری جو سائیڈ ہے مخالف سائیڈ وہ سہیل آفریدی پر اب تنقید نہیں کرے گی۔ اب ناظرین یہ دونوں خبریں سن کے آپ بھی تھوڑے سے پریشان ہوئے ہوں گے، حیران بھی ہوں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے سہیل آفریدی بڑے بڑے دعوے کرے اور پھر اچھا بچہ بن جائے۔ تو ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہاں پر اچھا بچہ بننے سے مراد کیا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے حقائق رکھتا ہوں کہ سہیل آفریدی کے خلاف جاری کردار کشی کی مہم روک دی گئی ہے، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، حکومت کی جانب سے یہ مہم روک دی گئی ہے اور اب سہیل آفریدی اسٹیبلشمنٹ اور وفاقی حکومت کے تعلقات میں بہتری آ رہی ہے۔ آپ کے سامنے آپ ویڈیوز دیکھ چکے ہیں، بہتری واقعی آ رہی ہے، شہباز شریف سے ملاقات ہو رہی ہے، کور کمانڈر سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، وہ بھی جو ہے آ کے اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ کہ سہیل آفریدی کا موقف سنا گیا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ سہیل آفریدی نے اپنا موقف دیا، وہ مسلسل یہ کہتے رہے کہ ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں، تاہم ہمیں اعتماد میں لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھی چاہتے ہیں دہشت گردی نہ ہو، لیکن آپ لوگ ہمیں اعتماد میں کیوں نہیں لیتے؟ سہیل آفریدی کس موقف کو سنا گیا؟ انہیں کہا گیا کہ ہم آپ کو اعتماد میں لیں گے، اس لیے سہیل آفریدی اچھے بچے بن گئے ہیں کہ ہمارا دہشت گردی کے خلاف تو جنگ ہے، ہم بھی چاہتے ہیں دہشت گردی نہ ہو، لیکن اب جو ہے سہیل آفریدی کے موقف میں یعنی کہ انہیں اعتماد میں لیا جائے گا، اور سہیل آفریدی تو یہی چاہتے تھے، یعنی کہ جیت تو یہاں پر سہیل آفریدی کی ہے۔ اب وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کی بات سن لی ہے، جسے سہیل آفریدی کی ایک بڑی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے، اور کوئی شک نہیں کہ یہ سہیل آفریدی کی بڑی کامیابی ہے کہ اتنی بڑی طاقتیں اب سہیل آفریدی کو اعتماد میں لے کر فیصلے کریں گی، اور یہی تو سہیل آفریدی چاہتے تھے۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے شفیع جان کا بیان رکھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ نے اپیکس کمیٹی کا اجلاس بلایا، جس میں ہم نے اپنا موقف کھل کر رکھا کہ ہم بند کمروں کے فیصلے نہیں مانیں گے، ایک نیشنل پالیسی بناتے ہیں اور دہشت گردی کو مل کر ایک ہی بار ختم کرتے ہیں۔ یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے فیصلے منوائے، اپنا موقف رکھا ہے اور مانا گیا ہے۔ اب سہیل آفریدی کا کہنا ہے 8 فروری کا دن کتنا بڑا اور امپیکٹفل ثابت ہوگا، ان سے سوال کیا گیا، ان کا جواب ہے انشاءاللہ 8 فروری کا دن بہت بڑا ہوگا۔ 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا، 8 فروری کا ان پر اتنا پریشر ہے، ابھی سے کاروباری لوگوں کو دھمکیاں مل رہی ہیں، ان کے بچوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے۔ ان کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ آپ ایک جماعت کی خاطر پورے پاکستان سے دشمنی مول لے رہے ہیں، جو کہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو یہ سہیل آفریدی کے اس بیان سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ 8 فروری کا دن بڑا دن ہے، ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، یہ کسی طرح نہیں ہو سکتا کہ ہم جو اس ڈاکے کو قبول کر لیں۔ یعنی سہیل آفریدی تو وہی کرے جو انہوں نے کرنا تھا، وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، لیکن چونکہ ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی انوالوڈ ہیں، محمود خان اچکزئی ہو یا باقی لوگ ہوں، وہ ان کی رائے کے حساب سے بھی چل رہے ہیں۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ مشال یوسفزئی نے بھی معافی مانگ لی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈرنے کے حوالے سے علیمہ خان کے متعلق جو بیان دیا تھا وہ کسی نے مجھ سے غلط بیانی کی تھی، یعنی انہوں نے مان لیا کہ میں نے کہا تھا کہ علیمہ خان نے کہا ہے سہیل آفریدی سے کہ اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا ختم کر دیا جائے، تو وہ غلط بیانی تھی۔ بلکہ اس کے علاوہ بھی ان کا کہنا ہے کہ آسمہ شیرازی کے پروگرام میں گئی تو وہاں پتہ چلا کہ شیر افضل مروت صاحب بھی پروگرام میں گیسٹ ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے بات کی، میں نے باقاعدہ طور پر کہا کہ میں نے کسی کا نام نہیں لیا، اگر آپ کلپ چیک کریں تو میں نے اتنا ہی کہا ہوا، یعنی کہ انہوں نے معافی مانگ لی، اپنے بیان سے پیچھے ہٹ گئی ہیں۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اب جو بات کی جاتی ہے کہ علیمہ خان سیاست میں آ رہی ہیں، علیمہ خان جو ہے پارٹی پہ ہولڈ رکھتی ہیں، یا عمران خان چاہتے ہیں کہ ان کی اس فیملی کے ممبرز جو ہے پارٹی کو ہولڈ کر لیں، تو یہاں پر شاید خٹک کا ایک بیان ہے کہ جب اچھا وقت تھا تو چیئرمین عمران خان نے پارلیمانی سیاست اور عہدے کسی بھی فیملی ممبر کو نہیں دیے، آج عمران خان صاحب کی بہنوں پر زہریلا پانی پھینکا جاتا ہے۔ اب اس مشکل وقت میں عمران خان اپنی فیملی کو سیاست میں کیوں لائیں گے؟ یہ تو ویسے بھی مشکل وقت ہے اور یہ بات بالکل صحیح ہے۔ اب سب سے امپورٹنٹ چیز، شمع جنیجو نے ایک ٹویٹ کی ہے، ایک ویڈیو شیئر کی ہے، اس کے اندر ایک لڑکی کی ویڈیو جو کہ انجوائے کر رہی ہے بسنت کو، لیکن یہ جو بیان لکھا گیا یہ بیان بہت ہی حقیقت پر مبنی ہے۔ شمع جنیجو کو آپ جانتے ہیں، کچھ عرصے پہلے ان کی خبریں عام تھیں،
عمران خان کے جلسے یوتھ میں کیوں مقبول تھے؟ کیونکہ وہاں وہ ناچتے اور گاتے تھے۔ مریم نواز نے وہی چیز اب بسنت کی شکل میں دے دی ہے اور یوتھ خوش ہے۔ بس اتنی سی نفسیات تھی کہ یوتھ کو انٹرٹینمنٹ چاہیے، وہ سیاسی جلسوں میں ہو یا ثقافتی تہواروں میں۔ اب ناظرین اس بات میں حقیقت بھی ہے، ہم ایسے عوام کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہمیں بسنت کا تہوار دیا جا رہا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ اس میں جانیں بھی ضائع ہوتی ہیں، نقصان ہوتے ہیں، ہر چیز ہوتی ہے، لیکن ہم خوشیاں منانے کو تیار ہیں۔ یہ بیان جو ہے دینا تو شمع جنیجو کا، جو کہ عمران خان کے حق میں تو ہرگز نہیں ہے، لیکن یہ بیان جو دیا گیا، اس بیان کے اندر حقیقت ہے کہ ہماری جو قوم ہے، ہمارا جو المیہ ہے کہ ہم صرف انٹرٹینمنٹ چاہتے ہیں، ہمیں اپنا احساس ذمہ داری نہیں، اپنا سود و ضیاع جو ہے ہم اس کو نہیں دیکھتے۔ نظرین آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں، اختلاف کرتے ہیں، کمنٹس پہ ضرور بتائیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔